بيا محمد تیرے کسے طرح ہم ناتوانوں سے بیا محمد تیرے کسے طرح ہم سبحان اللہ سبحان اللہ ازل سے ہم دو ہوتی ہے ابد تک ہوتی جائے گی ازل سے ہم سبحان اللہ اور کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ عزیزوں کو کٹانا گھر لٹانا جان دے دینا عزیزوں کو کٹانا گھر لٹانا جان دے دینا بھگواتے ہیں ان امتحانوں سے
سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ بہت خوب ویس بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ اساتذہ کی ذمہ داری انعام دینی ہے کہ تو بھیا آپ سبحان اللہ کہنے کی ذمہ داری سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رحمت نازل فرمائے برکت اللہ سلام رکھے آمین بھیا ہو حمد تیرے کسے طرح ہم ناتوانوں سے شاہ صاحب مکتے میں لکھتے ہیں کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے من زل سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے من زل سے کرے اجمل سنا کیوں کر کے نا واقف ہے منزل سے کرے اجمل اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم